من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر اختر علی ہے اور گمن فارم ڈسٹرکٹ قصور سے شاہ جی سید بابر حسین شاہ صاحب اور کرنل صاحب، میں آپ کو یہ جو مووی کا کلپ دکھا رہا ہوں اس لیے کہ اس یہ جو پودے پہ لیموں کے پودے پہ فلاورنگ ہوئی ہے، اس کو 4 دن پہلے ہم نے فیکٹاب لیکوڈ آرگینک فرٹیلائزر کا سپرے کیا تھا، اور اس کے ساتھ میں آپ کو دکھاتا جاؤں کہ اس پودے پہ بھی یہ جتنے بھی آپ کو لین میں پودے نظر آ رہے ہیں ان سب پودوں پہ میں نے شاہ صاحب سید بابر حسین شاہ صاحب جی آپ نے جو مجھے ریکمینڈ کیا تھا، ایڈوائز کیا تھا کہ بیٹا ان کو اس طریقے سے آپ نے سپرے کرنی ہے، اور ان سب کو میں نے وہ ان کو اس پورے نسخے کو پوری مطلب اس کو اپنے دوسری میڈیسن لیکوڈ بتائی تھی اس کو میں نے مکس کر کے آپ کی ایڈوائز کے مطابق ان پہ میں نے سپرے کیا. سپرے کرنے کے بعد میں نے آج ان کو فلڈ کیا ہے، اور اب میں آپ کو اس پودے پہ لے چلوں جن کو میں نے کوئی ہفتہ پہلے فلڈ کیا تھا، اور کرنل صاحب جی اور شاہ جی سید بابر حسین شاہ صاحب جی آپ کی ایڈوائز کے مطابق، آپ کے حکم کے مطابق فلڈ کے بعد اس کو میں نے سپرے بھی کیا، اور سپرے کی وجہ سے یہ جو اثر ہوا ہے مطلب کافی اس میں پھل لگا ہے، جو آج تک اس باغ پہ مطلب لیموں کے باغ پہ نہیں لگا. اور اس میں کرنل صاحب آپ گواہ ہیں، آپ کا یہ فارم ہے کہ اللہ کی پاک ذات کے کرم سے اب یہ جو پھل لگا ہے یہ پہلے ہمارے فارم پہ نہیں لگا تھا، یہ صرف اور صرف شاہ صاحب کی محنت ہے اور آپ کی دعا ہے. کرن صاحب جی یہ آپ کی دعا ہے، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے اور اس رزق میں برکت ہو. ہم اس کو 2 دن بعد ابھی توڑیں گے اور منڈی لے جائیں گے، اور اس کے ساتھ دوسرے پودے کو ہم دیکھتے ہیں. یہ پھل لگا ہوا ہے، اگر ہم ان پودوں کو دیکھیں مطلب سب پہ جو پھل لگا ہوا ہے الحمدللہ وہ ایک دوسرے سے بڑھ کر ہے. اس طرح سب پودوں پہ ادھر آگے بھی پھل لگا ہوا ہے، ادھر آگے لگتا ہے لیکن پھل میں اس سے زیادہ ہے. تو اسی طرح جتنا بھی ہمارا یہ لگا ہوا ہے اس کا لیموں کا پودا ادھر بھی لگے ہوئے ہیں، آگے بھی ہیں سب پہ. ادھر تھوڑا سا کیمرہ زوم کریں نا اس کو، کافی مقدار میں یہ پھل لگا ہوا ہے الحمدللہ.